قرآن مجید کی 31ویں سورہ سورہ لقمان کی 17ویں آیت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک إن ذلك من عزم الأمور۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان اور بڑا رحم والا ہے۔ اور لقمان نے کہا، بیٹا نماز قائم کر، نیکی کا حکم دے، برائی سے روک، اور جو مصیبت بھی پڑے اس پر صبر کر۔ یہ وہ باتیں ہیں جن کی بڑی تاکید کی گئی ہے۔